السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم ألف ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه وَدَلِّ الْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمَنُونَ بِالْغَيْبَ وَيُقِيمُونَ السَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ حَلِفْ لَا مِمْ یہ وہ کتاب ہے جس میں کسی شبہ کی گنجائش نہیں متقیوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے وہ لوگ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں اور ہم نے انہیں جو روزی دے رکھی اس میں سے خرچ کرتے ہیں یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر ایک سے تین ہے ناظرین کرام ہم آپ کی خدمت میں اللہ کی توفیق سے سورہ بقرہ کی چند آیتیں لے کر حاضر ہیں انشاءاللہ اللہ کی مدد سے مکمل سورہ اور مکمل قرآن کی تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی سورہ البقرہ قرآن کی سب سے بڑی سورہ ہے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ اس کتاب کے یعنی قرآن کریم کے کتاب ہدایت اور کتاب برحق ہونے میں کسی شبہ کی گنجائش نہیں یہ کتاب ان لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ کے عذاب سے بچنے کا سامان تیار کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوگا اللہ کے عذاب سے گرفت کا خوف ہوگا تو وہی لوگ اس کتاب سے ہدایت پا سکتے ہیں اور کون سے لوگ ہیں جو اللہ کی عذاب سے ڈرنے والے ہیں یا جو متقی کہلائے جائیں گے الدی نئی مینو اللہ نے اسی کی وضاحت کی کہ جو لوگ غیب کی باتوں پر ایمان رکھتے ہیں وہ خبریں جو اللہ نے انہیں دے دی اللہ نے جن باتوں پر ایمان رکھنے کا حکم دیا بغیر دیکھے اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اللہ کے فرشتوں پر ایمان رکھتے ہیں آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان رکھتے ہیں جنت و جہنم پر ایمان رکھتے ہیں حساب کتاب کے دن پر ایمان رکھتے ہیں تو ایمان ملغیب میں ساری چیزیں شامل ہیں ایمان کے ساتھ عملِ صالح کا ذکر ہوا تو اعمالِ صالحہ میں سب سے قیمتی عمل اللہ کے نزدیک ایمان کے بعد نماز قائم کرنا ہے فرمائے کہ الدین بالغیب و یقیم و وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں اور نماز کو سنت کے مطابق ادا کرتے ہیں فارمیلٹی سمجھ کر نہیں نماز کو اس طرح پڑھتے ہیں جس طرح پڑھنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے سلو کمارائے تمونی وسلی اس حدیث کی روشنی میں اس کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ اور ہم نے انہیں جو روزی دے رکھی ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں یعنی زکاة ادا کرتے ہیں فرض زکاة کے ساتھ نفلی صدقے ادا کرتے ہیں اور ایمان باللہ میں یہ بھی شامل ہے کہ بندہ اللہ کی کتابوں پر ایمان رکھے اللہ کے رسولوں پر ایمان رکھے ہم نے کتابوں کو نازل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا کتابوں کو نہیں دیکھا پچھلی آسمانی کتابوں کو لیکن تمام پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے ولدین بما ان ذیل علی کما ان من قبلک فرمایا کہ وہ لوگ جو ان چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں جو آپ پر اتاری گئیں اور آپ سے پہلے لوگوں پر انبیاء پر اتاری گئیں یعنی توریت انجیل زبور ان کتابوں پر وَبِالْآخِرَتِهُمْ ہم اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں تو ایسے ہی لوگوں کے بارے میں ایک جگہ اللہ نے کہا کہ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہے اُلَائِكَ کا اللہ حدم ربہم و اولا کا یعنی جو اللہ کی دی ہوئی ہدایت پر قائم رہے اللہ کے نبی کی لائی ہوئی شریعت پر قائم رہے وہی کامیاب ہیں وہی ہدایت پر ہیں اور وہی لوگ اس کتاب سے رہنمائی حاصل کریں گے اور وہی لوگ ہدایت کے راستے پر قائم رہیں گے تو اس آیت میں سورہ البقرہ کی ان تین آیتوں میں جو چند مسائل بیان کی گئی ہے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں پہلا مسئلہ انسانوں کی تین قسمیں ہوتی ہیں پہلی قسم جو اس کتاب کے ظاہر اور باطن دونوں پر ایمان لاتے ہیں یہ سب سے اعلی قسم ہے اور دوسری قسم جو لوگ اس کتاب کے ظاہر پر ایمان لاتے ہیں باطن پر ایمان نہیں لاتے کفر کرتے ہیں اور تیسری قسم جو نہ ظاہر پر ایمان لاتے ہیں نہ باطن پر تو سب سے عالی قسم کہ اس کتاب کے ظاہر و باطن پر ایمان لانے والے یہ سب سے زیادہ کامیاب لوگ ہیں اور انہی کو اللہ نے کامیاب مومن قرار دیا دوسرا مسئلہ جو عشاء سے ثابت ہوتا ہے ذالک کتاب اس کتاب کے کتاب ہدایت ہونے میں شبہ کی گنجائش نہیں کتاب کا عالی مقام بیان کیا گیا کہ کتاب اللہ کا کلام ہے جو آسمان سے اترا ہے اپنے فصاحت و بلاغت میں بھی سب سے مثالی ہے اپنے پیغام میں سب سے مثالی ہے اور جس امت پر یہ کتاب اتاری گئی اس کتاب کو اللہ نے خیر امت قرار دیا کہا کہ کنتم خیر امتن اخرجت لناس جس رسول پر یہ کتاب اتاری گئی اللہ نے اس کو سارے رسولوں کا سردار انبیاء کا امام اور بہت سارے اعلی فضائل سے نوازا جس نبی پر یہ کتاب جس فرشتے کے ذریعے اتاری گئی اس فرشتے کو سارے فرشتوں میں افضل روح الامین قرار دیا جس شہر میں یہ کتاب اتاری گئی اس شہر کو سارے شہروں سے افضل اور البلد الامین اور ام القرآن قرار دیا کہ امن و امان کا شہر اور سارے بستیوں سارے شہروں کی ماں جس رات میں کتاب اتاری گئی اس رات کو ایک ہزار راتوں سے افضل قرار دیا گیا جس مہینے میں یہ کتاب اتاری گئی اس مہینے کو سارے مہینوں سے افضل قرار دیا گیا تو ذالکل کتاب لا ریب بفی اس کتاب کے کتاب ہدایت ہونے پہ کتاب فضیلت ہونے پہ کتاب برحق ہونے پہ کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں اس لیے کہ اللہ کا کلام ہے جو آسمان سے اترا اور روح الامین کے ذریعے اترا پیغمبر اسلام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا مکہ شہر میں اس کا نزول ہوا اور امت محمدیہ کی خاطر اور امت محمدیہ کے عہد میں یہ قرآن اترا تو فضیلت کے لحاظ سے چاہے مہینہ ہو چاہے رات ہو چاہے امت ہو چاہے نبی ہو چاہے فرشتہ ہر لحاظ سے یہ بلند و بالا ہے تو کہا دا لیکل لا رئی بفی جو تیسرا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے اس آئس سے کہ یہ کتاب کتاب ہے کتاب کہتے ہیں کوئی چیز لکھی ہوئی شکل میں ہو تو وہی کتاب ہے خالی ورق کو کتاب نہیں کہتے تو یہ کتاب ہے بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ یہ قرآن مجید اللہ نے آسمان دنیا سے اتارا لوح محفوظ میں رکھا اور پھر امت کے لیے جیسے ضرورت پڑی جتنی آیتوں کی جب پڑی جب, پڑی جب اسلام کے ذریعے نازل فرمایا تو یہ کتاب دلیل ہے کہ ایک لکھا ہوا فرمان ہے آسمان سے نازل شدہ چیز ہے چوتھا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ کتاب ایک فرمان ہے یہ جو ہے آرڈر ہے جیسے ہوتا ہے نا شاہی درباروں میں ایک عہد نامہ ہوتا یا فرمان لکھ کر کے پڑھ کر سنا دیا جاتا تھا تو اللہ احکم الحاکمین ہے ملک الملوک ہے بادشاہوں کا بادشاہ ہے اس یہ کتاب صرف کتاب نہیں بلکہ ایک شاہی فرمان ہے جو شہنشاہوں کے شہنشاہ احکم الحاکمین رب العالمین کی طرف سے ایک قانون ایک عہد نامہ ایک دستور زندگی ایک کتاب ہدایت کے طور پر اللہ نے اتارا ہے پانچواں مسئلہ جو عیسائی سے ثابت ہوتا ہے یہ کتاب کتاب ہدایت صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوگا اللہ کا تقوی ہوگا اہل علم نے لکھا ہے کہ جس قدر انسان کے دل میں اللہ کا خوف اور تقوی ہوگا اسی قدر وہ اس کتاب سے ہدایت حاصل کرے گا جو تقوی سے جتنا دور ہوگا اس کتاب سے بھی اتنا ہی دور ہوگا اور جس کے دل میں اللہ کا خوف ڈر اور تقوی جتنا زیادہ ہوگا وہ اتنا زیادہ اس کتاب سے ہدایت حاصل کرے گا فائدہ اٹھائے گا چھٹا مسئلہ جو ان تین آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ غیر متقی بدکار فاجر فاسق اور کافر و مشرق اس کتاب سے اس وقت تک ہدایت نہیں حاصل کر سکتا جب تک کہ اس کے دل میں اللہ کا خوف نہ پیدا ہو جب تک اس کو فکر نہ ہو اپنے آپ کو عذاب الہی سے بچانے کی اسی لیے ملحد ہے دہریہ ہے زندیق ہے وہ اس کتاب سے اثر نہیں لے گا جب انسان کے دل کی دنیا میں تبدیلی آئے گی ہدایت کو تلاشنا چاہے گا عذاب سے بچنا چاہے گا یہی تقوی کا ایک راستہ ہے تو اس طرح سے وہ اس کتاب سے فائدہ اٹھائے گا حدل للمتقین اور وہ لوگ جو اس کتاب کو جھٹلاتے ہیں جھٹلانے والا کیسے اس سے فائدہ اٹھائے گا وَإِلُن جَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ الَّذِينَ يُكَذِّبُونَ بِيَوْمِ الدِّينَ وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ عَثِيمٍ ان جھٹلانے والوں کے لیے وائل اور بربادی ہے جو جزا کے دن کو جھٹلاتے ہیں اور ایسا تو کوئی سرکش اور گنہگار ہی کرتا ہے کہ جب اس پر ہماری آیتیں پڑھی جاتی تلاوت کی جاتی تو کہتا کہ یہ تو پرانے لوگوں کی داستانیں ہیں ہرگز نہیں ان کے دلوں پر زنگ لگ چکا ہے ان کے کردار اور کرتوت کی وجہ سے تو اس کتاب کے کتابیں ہدایت ہونے میں اللہ نے یہ وضاحت فرمائی فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ ایمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ ایمان والوں کا جو ایمان ہے ایمان بڑھتا ہے تو ایک دوسرے کو بشارت اور خوشخبری دیتے ہیں اس کے بعد فرمایا الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ السَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ ذلقبلک قَبْلِكَ الآرت ہم وہ لوگ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں نماز قائم کرتے ہیں زکاة دیتے ہیں اور آپ پر جو کچھ اتارا گیا اس پر اور آپ سے پہلے انبیاء پر جو اتارا گیا اس پر ایمان رکھتے ہیں ایمان کا ایک طریقہ یہی ہے کہ ہم اللہ پر اللہ کے سارے رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں ساری کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں عمل ہم قرآن پر کریں گے پیروی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی کریں گے لیکن سارے انبیاء کی رسالت پر ایمان رکھیں گے اور تمام کتابوں کے کتابیں برحق ہونے پر ایمان رکھیں گے چونکہ وہ کتابیں اصلی شکل میں موجود نہیں ہیں ان کے ماننے والوں نے اس میں رد و بدل کر دیا تبدیلی کر دی تو اب وہ شک و شبہ سے خالی نہیں تو اب ہمیں اتنا کرنا ہے کہ طور آ... زبور انجیل کے آسمانی کتاب ہونے پر صرف ایمان رکھنا ہے کہ ان ناموں سے یہ کتابیں اتری ہیں جو موجودہ طور زبور انجیل ہیں ان میں کیا سب صحیح ہے اس کی کوئی ضمانت نہیں کیونکہ رد و بدل کر دیا گیا تھا اس کے بعد ہی قرآن اتارا گیا ہے کیونکہ ان لوگوں نے اپنی جانب سے کتاب میں کچھ باتیں بڑھا دی گھٹا دی اور لوگوں سے کہتے کہ اللہ کی طرف سے ہے جیسا کہ اللہ نے فرمایا فویل الکتا بھم سم قرون حاضہ لشتروب ہی سمن کلیلہ مِمَّا كَتَبَتْ مما وَوَيْلُ وحم مما يَكْسِبُونَ اس کتاب کے کتاب ہدایت ہونے پر ایمان نکھنے کے ساتھ ہمیں سارے انبیاء کی کتابوں پر ان کی رسالت پر ایمان رکھنا ہے اس آیت سے سورہ بقرہ کی آخر کی جو ابھی آیت پڑھی گی آیت نمبر تین اور چار تو آیت نمبر تین کی وضاحت ہو چکی ایک دو تین کی آیت نمبر چار میں جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے پہلا مسئلہ ایمان بالغیب غیب پر ایمان رکھنا یہ انسان کے تقوی کی علامت ہے جو جتنا بڑا متقی ہوگا جتنا زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوگا ایمان بالغیب اس کا اتنا ہی مضبوط ہوگا اور لوگوں کی اس باب میں اس لیے مختلف قسم ہیں پہلی قسم اللہ پر اور غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور اس پر یقین کے ساتھ جمع ہوئے ہیں اور دوسری قسم ان لوگوں کی جو غیب پر ایمان نہیں رکھتے اور اس کا انکار کرتے ہیں تیسری قسم ان لوگوں کی جو غیب پر ایمان لانے میں متردد ہیں اور شک و شبہ میں ہیں تو یہ تین قسمیں غیب پر ایمان لانے والوں کی ہے سب سے اعلیٰ قسم جو ایمان رکھتے ہیں اور یقین کے ساتھ اس پر قائم ہیں اللدی يُؤْمَنُونَ بِالْغَيْبِ دوسرا مسئلہ جو عیسائز سے ثابت ہوتا ہے کہ ایمان ایک ایسی نعمت ہے ایک ایسا انسان کے لیے ایک ایسا ہدیہ اور ایسی نعمت ہے انسان کی انسان کو اللہ نے عطا کی کہ اس ایمان کے ذریعہ وہ روحانیت پاتا ہے لذت پاتا ہے اور اللہ کی کائنات کو پہچان کر اللہ پر ایمان میں مضبوطی حاصل کرتا ہے ایک آدمی سورج کو دیکھتا ہے ستاروں کو دیکھتا ہے دیکھا اور لطف اندوز ہوا ختم دوسرا آدمی اسی سورج چاند اور ستاروں کو دیکھ کر کے اس کے خالق اور مالک کی قدرت پر غور کرتا ہے کہ جس نے ان ستاروں کو پیدا کیا سورج کو پیدا کیا وہ کتنی بڑی ہستی کتنی بڑی ذات ہے تو ایمان کی سب سے جامع اور مفید چیز کہ جس پر آپ ایمان رکھتے ہیں اس کی نعمتوں کو دیکھ کر کے اپنے ایمان کو اور مضبوط کریں تیسرا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے جہاں نمازوں کا حکم دیا ہے وہ نمازیں فرض ہوں یا نفلی تمام نمازیں خوشو اور خضو کے ساتھ ادا کی جائیں گی سنت کی پابندی کے ساتھ ادا کی جائیں گی ان میں کمی زیادتی نہیں کی جائے گی ساری نمازیں اللہ کے لیے ادا کی جائیں گی چوتھا مسئلہ اگر کسی نے کوئی نماز یا کوئی عبادت سنت کی مخالفت میں کی یا سنت سے ہٹ کے کی اپنی جانب سے کوئی سی چیز کو گھٹا دیا یا بڑھا دیا تو اس کی عبادت اللہ کے ہاں مردود ہے قابل قبول نہیں ہے اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من احدث فی امرنا امرین ما مال منہ فہو ردن جس نے ہمارے دین میں کوئی ایسی بات ایجاد کی جو دین میں نہیں اصل میں تو وہ بات اور وہ عمل مردود ہے نماز کی قیام میں سب سے بنیادی چیز اطمینان خوشو اور خضو کا ہونا ضروری ہے بغیر خوشو اور خضو کے اللہ کے ہاں نمازیں قابل قبول نہیں ہیں فرض نمازیں مسلمانوں کے ساتھ جماعت کے ساتھ مسجد میں پابندی سے ادا کی جائیں گی نفر نمازیں گھروں پہ پڑھنا افضل ہے اور دن اور رات میں پانچ وقت کی نماز اللہ نے فرض کی ان نمازوں کے لیے یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نابینا شخص کو بھی رخصت نہیں دی کہ ازان سننے کے بعد اپنے گھر ہی میں نماز پڑھ لیں اللہ ایک ہی کوئی خوف ہو یا کوئی عذر ہو جیسے بارش ہو یا ڈر ہو فضن فساد کا ہنگامے کا یا بارش ہو یا اور راستہ پر امن نہ ہو تو عذر اور بیمار ہو آدمی مریض ہو نہ چل پھر سکتا ہو تو وہ گھر میں نماز پڑھ لے گا ورنہ فرض نمازیں اللہ نے مسجدوں میں مقرر کی نوافل کا اہتمام گھروں میں مقرر کیا اور نوافل کو گھروں میں پڑھنا بہتر ہے نماز اپنے وقتوں پر پڑھی جائے گی ان نسلہ تقاط عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا وقت کی پابندی کے ساتھ نماز فرض کی گئی اور ہر نماز کا اللہ نے وقت مقرر کر دیا ہے اور چھٹا مسئلہ جو ان آیتوں سے ثابت ہوتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا مسئلہ انسان جو مال خرچ کرتا اس کی دو صورت ہوتی ہے ایک فرض زکاة جو ڈھائی فیصد سال کی جو آمدنی ہے سیونگ اس پر فرض زکاة ڈھائی فیصد ہے اور ہر غلے میں کھجور میں جو میں سارے میں سب کا زکاة اونٹ میں بکریوں میں چوپایوں میں نصاب زکاة مقرر ہے جس کی تفصیل اللہ نے قرآن میں سورة توبہ میں ذکر کی ہے اور اہل علم فوقا وغیرہ اچھی طرح سے بیان کرتے ہیں فقہ کی کتابوں میں نمازوں کی پابندی کے ساتھ زکاة فرض ہے اور دوسرے نفلی صدقہ ہے نفلی صدقہ بندے کو کثرت سے کرتے رہنا چاہیے اس میں کبھی کمی نہیں کرنا چاہیے اللہ نے فرمایا ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو الشر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامه ولله ميراث السماوات والارض والله بما تعملون خبير وروج، جو اپنے مال کو الله کی راہ میں وہ یہ نہ سمجھیں کہ کوئی بڑا کمال کر رہے ہیں اچھا کام کر رہے ہیں ان کا مال ان کے لیے وبال جان بن جائے گا توق پہنایا جائے گا ان کو قیامت کے دن آسمان و زمین کی میراث اللہ کے لیے ہے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے مَا نَقَسَ صدقہ تم مَالٍ صدقہ دینے سے کوئی مال گھٹ نہیں جاتا کم نہیں ہوتا معاف کر دینے سے اللہ تعالیٰ بندے کو عزت دیتا ہے توازو اختیار کرنے سے بندے کو اللہ بلندی دیتا ہے یہ روایت صحیح مسلم کتاب تاب البروسلہ باب استحباب العفو میں امام مسلم نے ذکر کیا ہے صحیح مسلم کی دوسری حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر روز صبح صبح آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں ایک کہتا ہے اللہم معت منفقا خلفا اے اللہ خرچ کرنے والے کو خوب دے پے در پے دے لگاتار دے دوسرا کہتا ہے اللہم آت ممسکن تلفا اے اللہ مال کو روک کر رکھنے والے کو برباد کر دے اور یہ دعا کہتے ہیں اور فرشتے آمین کہتے ہیں یہ بد دعا اور دعائیں دونوں صبح صبح ہر فرشتہ آ کر کے آواز دیتا ہے تو اللہ نے جو خوبی بیان کی اپنے بندوں کی فرمائے کہ الف لام میم ذالک الكتاب لا ریب فيه هدل للمتقین الذين یؤمنون بالغیب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون یہ خوبیاں بیان کرنے کے بعد پھر اللہ تعالی نے فرمایا کہ على هدم من ربهم و هم المفلحون تجب ان خوبیوں سے آدمی کوئی مالا مال ہے کہ وہ نماز قائم کرتا ہے زکاة دیتا ہے اپنے رب پر ایمان رکھتا ہے غیب کی حالت میں آسمانی کتابوں پر ایمان رکھتا ہے تو فرمایا کہ یہ لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ کامیاب ہیں اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا فمن النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فاض جو اس دن جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو وہی کامیاب انسان ہے تو علقم ربحم یہ لوگ جو متقی ہیں اللہ کا خوف رکھتے ہیں خوف الہی کھا کر کے ایمان مضبوط کرتے ہیں مال کو خرچ کرتے ہیں نماز کو اس کے وقت پر اطمینان سے خوشو اور خوضو سے پابندی کے ساتھ ادا کرتے ہیں زکاة ادا کرتے ہیں اور ایسے صورت میں اللہ نے ان کا ذکر خیر کرتے ہوئے کہا کہ یہ کامیاب بھی ہیں اور ہدایت پر بھی ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں سے اور کامیاب لوگوں میں سے بنائے آمین و صلی اللہ عالیہ نبینا محمد و اللہ علیہ اجمعین ناظرین کرام ہمارے ساتھ آپ جڑے رہیے انشاءاللہ اگلی گفتگو میں اگلی مجلس میں ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر پانچ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور اس آیت کی تفسیر پیش کی جائے گی آپ کی خدمت میں جب تک کے لیے جڑے رہیے جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ